अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद में 3 किस्म के पत्थरों का ज़िक्र किया गया है। वो 3 किस्म के पत्थर कौन से हैं, कैसे हैं और उनका कंपैरिजन इंसान के साथ क्यों किया गया है। अब अगर हम बात करें पहले किस्म के पत्थर की, पहले किस्म के पहाड़ों की, पहले किस्म के पत्थर वो हैं जिनके नीचे पानी इकट्ठा होता रहता है और इतना ज़्यादा हो जाता है पानी कि वो ओवरफ़्लो करने लगता है। जब पानी बहुत ज़्यादा इकट्ठा होता है और ओवरफ़्लो करता है तो क्या होता है कि वो पत्थर और वो पहाड़ जो हैं वो फट जाते हैं। जब पहाड़ फटते हैं तो उनके अंदर से चश्मे फूट पड़ते हैं। ठीक है, पहली किस्म का पत्थर की बात की जा रही है कि जो फटते हैं और उनके अंदर से चश्मे फूटते हैं। अब इसका इंसान के साथ कैसे कंपैरिजन किया जा रहा है। इंसान के अंदर खैर मौजूद होती है, यानी पानी जैसे पत्थर के नीचे मौजूद है और इकट्ठा हो रहा है और बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसी तरह इंसान के अंदर खैर मौजूद है और खैर जमा हो रही है। और फिर क्या होता है कि जब वो बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उसके अंदर से ज़ाहिर होने लगती है, बाहर आने लगती है। और चश्मे की तरह जब वो फूट के बाहर निकलती है तो फिर ना सिर्फ उस इंसान को फ़ायदा होता है उसका, बल्कि उसके साथ साथ बहुत से लोगों को फ़ायदा होता है उस खैर का जो उसके अंदर से निकलती है। यानी जैसे चश्मा फूटे तो वो बहुत ज़्यादा पानी होता है तो वो बहुत लोगों को फ़ायदा देता है, बहुत से पौधों तक पहुंचता है, बहुत सी जगहों पर पहुंचता है। तो बिल्कुल इसी तरह जब इंसान के अंदर से खैर जो इतनी ज़्यादा इकट्ठी हो चुकी थी, अब वो खैर जब निकलती है तो उससे दूसरे लोगों को भी, बहुत से लोगों को फ़ायदा होता है। दूसरी किस्म के कौन से पत्थर हैं। दूसरी किस्म के पत्थरों का ज़िक्र किया गया है कि ये ऐसी चट्टानें हैं, ऐसे पत्थर हैं, पहाड़ हैं जो अपने अंदर चट्टानें पानी अब्ज़ॉर्ब करती रहती हैं, जज़ब करती रहती हैं, पानी जज़ब करते रहते हैं, जज़ब करती रहती हैं। और एक वक्त ऐसा आता है कि बहुत ज़्यादा पानी इकट्ठा हो जाता है। अब इंसान के साथ कैसे कंपैरिजन किया गया कि इंसान के अंदर खैर मौजूद नहीं थी, लेकिन उसने नेकी के काम देख के या सुन के अपनी आंखों के सामने नेकी के खैर के काम होते देखे और उन चीज़ों को अपने अंदर अब्ज़ॉर्ब किया, खैर को अपने अंदर अब्ज़ॉर्ब किया। अब वो खैर उसके अंदर अब्ज़ॉर्ब हुई है लेकिन वो बाहर नहीं निकल रही। तो क्या होता है कि एक वक्त ऐसा आता है कि कोई ज़लज़ला आए या उस चट्टान को जिसके अंदर पानी उसने अब्ज़ॉर्ब किया हुआ था उसको चोट लगती है, ज़लज़ला आए या कोई पत्थर लगे या चोट लगे तो क्या होता है कि वो पत्थर टूट जाते हैं, चट्टानें टूटती हैं और उसके अंदर से खैर निकलती है। अब इंसान की बात करें तो उसके अंदर खैर जमा होती रही है, अब्ज़ॉर्ब करता रहा है वो नेकियों को, नेकी के काम को, अच्छाइयों को। और क्या हुआ है कि एक वक्त ऐसा आया कि उसे कोई चोट पहुंची है, कोई दुख पहुंचा है, कोई उसका नुकसान हुआ है, वो हर्ट हुआ है, उसको चोट लगी है। तो उस चोट के बाद वो खैर उसके अंदर से निकली है, यानी उसने गुनाहों को छोड़ दिया है और नेकियों की तरफ आ गया है, नेकियों की तरफ आ गया है और नेक काम करने लग गया है, खैर की तरफ आ गया है। अब तीसरी किस्म के पत्थर कौन से हैं। तीसरी किस्म के पत्थरों का ज़िक्र किया गया है कि ये ऐसे हैं कि ना तो उनके अंदर पानी मौजूद है और ना वो अब्ज़ॉर्ब करते हैं, लेकिन क्या होता है कि ज़लज़ला आता है या कोई चोट पहुंचती है उनको तो वो ज़मीन की तरफ गिरने लगते हैं। जब वो ज़मीन की तरफ गिर रहे हैं, अब इशारा तो यही है कि ज़लज़ले की वजह से, लेकिन अल्लाह ताला की मसलियत, अल्लाह ताला की खशियत और अल्लाह ताला की मर्ज़ी उसमें शामिल है कि अल्लाह ताला उन पत्थरों को गिरा कि इंसान जो है अब उसके साथ कंपैरिजन किया जाएगा कि उसके अंदर खैर मौजूद नहीं थी, ना वो खैर को अब्ज़ॉर्ब कर रहा है, ना वो नेक काम कर रहा है। लेकिन क्या हुआ है कि जैसे वो पत्थर गिरा है या गिर रहा है अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक, अल्लाह ताला के डर से, अल्लाह ताला की खशियत से, तो बिल्कुल इसी तरह इंसान के साथ कोई हादसा पेश आएगा, कोई उसे चोट पहुँचेगी या कोई ऐसा वाक़या पेश आएगा जिससे वो डर जाएगा, अल्लाह ताला से डर जाएगा और अल्लाह ताला की तरफ दौड़ने लग जाएगा। बिल्कुल उसी तरह जैसे इशारा ज़लज़ले का था, बहाना ज़लज़ला था, लेकिन पत्थर जो है वो ज़मीन की तरफ लुढ़कने लगा, गिरने लगा। बिल्कुल इस तरह कोई हादसा या वाक़या पेश आने पर वो इंसान अल्लाह ताला से डर जाएगा और क्या करेगा कि नेकी के काम करने लग जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम इन 3 किस्मों को देखें तो हमारे लिए टिप्स भी हैं पेरेंट्स के लिए। पेरेंट्स के लिए टिप्स कैसे हैं कि इंसान को
اپنی اولاد کی تربیت اچھی کرتے رہنا چاہیے۔ اولاد پیرنٹس کو دیکھے اچھے کام کرتے ہوئے، ان کے سامنے نیکی کے کام کریں، بھلائی کے کام کریں، خیر کے کام کریں، ان سے خیر بانٹتے رہیں۔ وہ خیر کے کام ہوتے دیکھتے رہیں، ابزارو کرتے رہیں، سنتے رہیں، اور اگر وہ بات نہیں بھی مان رہے، بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے پیرنٹس کی یہ بات سامنے آتی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بہت زیادہ سمجھاتے ہیں، لیکن ہمارے بچے جو ہیں ان پر کسی چیز کا اثر نہیں ہوتا، کسی بھی بات کا اثر نہیں ہوتا۔ ہم نیکی کی جتنی باتیں سمجھا لیں ان پہ اثر نہیں ہوتا تو اس پہ مایوس نہیں ہوتے، بالکل بھی ڈس اپوائنٹ نہیں ہوتے، بلکہ کیا کرتے ہیں کہ اپنی کوشش جاری رکھیں، خیر بانٹتے رہیں، ان تک پہنچاتے رہیں۔ ایک وقت ایسا آئے گا کہ ان کے اندر سے خیر نکلے گی، وہ پہلی قسم بھی ہو سکتی ہے، دوسری قسم بھی ہو سکتی ہے، تیسری قسم بھی ہو سکتی ہے، لیکن کیا ہے کہ وہ آپ کی جو محنت تھی، آپ کی تربیت تھی، آپ کا خیر کو بانٹنا تھا، اس کا فائدہ آپ لوگوں کو ضرور نظر آئے گا کہ بچوں کو ڈانٹتے نہیں ہیں، بچوں کو اس طرح ڈس اپوائنٹ ہو کے ان کے حال پہ نہیں چھوڑتے، ان کی تربیت جاری رکھیں، ان کی تربیت کرتے رہیں، ان کو نیکیاں بتاتے رہیں، نیکیوں کے کام بتاتے رہیں، اچھائیوں والی باتیں جو ہیں، اچھی باتیں جو ہیں، اچھے کام جو ہیں ان کے سامنے کرنے کی کوشش کریں کہ وہ دیکھ کے ان چیزوں کو اپنے اندر ابزارب کریں، یا وہ چیزیں خود بخود ہی ان میں ابزارب ہو جائیں، اکٹھی ہو جائیں، اور پہلی قسم کی طرح ایک وقت ایسا ہے کہ ان کے اندر خیر اتنی جمع ہو جائے کہ باہر نکلنے لگ جائے۔ پھر آپ کی اولاد کو بھی فائدہ ہوگا، یا جو انسان اس چیز کو ابزارب کر رہا ہے اس کو بھی فائدہ ہوگا، اور اس سے آگے زیادہ لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا۔ اب یہاں پہ اگر ہم بات کریں انسانوں کی کہ نہ وہ پہلی قسم میں آ رہے ہیں، نہ وہ دوسری قسم میں آ رہے ہیں، نہ تیسری قسم میں آ رہے ہیں، تو پھر وہ لوگ کیسے ہیں کہ جن پر نہ یہ والی بات پوری اتر رہی ہے، یا نہ یہ والی بات پوری اتر رہی ہے اور نہ یہ والی بات ہو رہی ہے، تو وہ کیا ہوتے ہیں کہ وہ ان پتھروں سے، یعنی پتھر سختی کے لیے لیا گیا کہ بہت ہارڈ چیز جو ہو اس کو ہم پتھر کے ساتھ ملاتے ہیں یا پتھر کی مثال لیتے ہیں، تو کیا ہے کہ کچھ انسان ایسے ہوتے ہیں کہ جو پتھروں کی ان تینوں قسموں سے آگے نکل جاتے ہیں کہ ان پر کوئی بات اثر نہیں کر رہی، ٹھیک ہے، کہ نہ وہ نیکی دیکھ کے کر رہے ہیں، نہ ان کے اندر موجود ہے، نہ وہ کسی واقعے سے، حادثے سے ڈر رہے ہیں، تو کیا کرنا چاہیے؟ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے کہ ان کے دل اس طرح خراب ہو گئے ہیں، اس قدر بگڑ گئے ہیں کہ ان پر کوئی بھی چیز اثر نہیں کر رہی۔ جب دل خراب ہوتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ نیکی کی بات اثر نہیں کرتی، بالکل اسی طرح جیسے ہمارا معدہ خراب ہو تو ہم کوئی بھی چیز کھا لیں، جتنی بھی اچھی خوراک کھا لیں، ہم سونا کھا لیں، تو ہمارا جو اسٹمک ہے وہ اس کو کبھی بھی ڈائجسٹ نہیں کرے گا، اس کو ہضم نہیں کرے گا، اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا۔ تو جب ہمارے دل مردہ ہو جاتے ہیں یا دل خراب ہو جاتے ہیں تو پھر ان پر نیکیوں کی بات جو ہے وہ اثر نہیں کرتی، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا ڈر جو ہے اس سے پھر ہم بدل سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ ان چیزوں سے بھی ہم اتنے زیادہ سخت ہو گئے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کا ڈر ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے ڈریں، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے، ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے، کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ کا ڈر نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہمیں پھر ایسی کاموں میں، ایسی باتوں میں، ایسے اعمال میں الجھا دے گا کہ جس میں الجھ کے ہم اللہ تعالیٰ کو بھی بھول جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ڈر بھی ہمارے دل سے نکل جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پیروی کرنے کا جو خیال ہوتا ہے یا ڈر ہوتا ہے وہ بھی ہمارے اندر سے نکل جاتا ہے۔ ایسی حالت میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ دعا کرنی چاہیے۔ جب دل ہر طرح سے جو ہے اس طرح بے باک ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ہدایت دے، اللہ ہمارے دلوں کو نرم کرے، اللہ ہمارے دلوں کو ٹھیک کر دے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اپنی محبت اور ڈر ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کے لیے، اپنے لیے دعا مانگنی چاہیے کہ ہم پتھروں سے بھی سخت ہو گئے ہیں اور ان سخت پتھروں کی تینوں قسموں سے آگے نکل گئے، تو پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کی ہدایت کی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اور اللہ تعالیٰ ہمارے ذہنوں کو اپنے نور سے روشن کرے، اپنے ڈر سے ہمارے دلوں کو بھر دے کہ جب ہمیں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے تو پھر ہم برائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں کو ہدایت دے،
اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پاک کر کے اپنی محبت جو ہے، اپنا نور جو ہے وہ ہمارے دلوں میں ڈال دے۔ آمین ثم